سديون لك يوتيوب پر جاوا لوگ ہے کہ سمستی پور میں وہ کاریکرم بھیج رہے کہ وہاں دیپاولی منا رہے ہیں یا اسے جگہ لگے میں بھائی بس سمے سے اوپر جا کے ایک لائیو چلا رہے ہیں واہ واہ اے میرا بدھاتا کی دھرتی پر تارا اتر کے آئے بس آج بدھاتا کی چاند کے بیچ میں جمع تھا سب تارا تارا کی طرح جمع کر رہا ہے سمستی پور ایک بڑا دن اپنا تھا دیدل زوردار ہلا کے تالی بجائی